بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت ہی رحم فرمانے والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل خوابوں کی تعبیر۔ ناظرین، میں اپنے چینل خوابوں کی تعبیر کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئی تعبیر کے ساتھ، اور اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ تو ناظرین، آتے ہیں اپنے آج کے ٹاپک کی طرف۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے کہ خواب میں حجر اسود چومنے کی کیا تعبیر ہے۔ ناظرین، خواب میں حجر اسود چومنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ بزرگ دین سے یا حکم وقت سے فیض حاصل ہو اور دین میں کامل ہو۔ ایک مرتبہ پھر تعبیر سن لیجئے کہ خواب میں حجر اسود چومنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ بزرگ دین سے یا حکم وقت سے فیض حاصل ہو اور دین میں کامل ہو۔ اور خواب میں حجامت بنوانا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر بیمار ہو تو صحت پائے، اگر قرض دار ہو تو قرض سے خلاصی پائے اور دکھ درد دور ہوں۔ اور حجامت کروانا، اگر عورت کے خواب دیکھے تو بے عزت ہو اور ذلیل و خوار ہو جائے یا بیمار ہو جائے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی تعبیر۔ امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اسے شیئر کریں اور لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو بنا سکیں، اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔